لوگوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا کہ آپ ہمیں حضور کی سیرت کے بارے میں کچھ خبر دیں. فرمانے لگیں کہ حضور علیہ السلام اپنی طبع میں ایسی سادگی رکھتے تھے کہ جب لباس میں کہیں پھٹن پیدا ہو جاتی تو حضور اپنے دست کرم سے اپنے لباس کو خود ہی سی لیتے. جب حضور کے نالین میں کوئی پھٹن پیدا ہو جاتی تو حضور اپنے جوتے خود مرمت کر لیتے. اسی طرح فرمانے لگیں کہ آقا کریم علیہ السلام بکریوں کا دودھ خود دھو لیا کرتے تھے, اور پانی نکالنے والے ڈول کے اندر جب کوئی مسئلہ ہوتا تو اس کی مرمت خود کر لیا کرتے. اور آگے فرمایا وَيَخْدِمُ نَفْسَهُ, اور حضور کسی پہ بوجھ نہیں بنا کرتے تھے, جو حضور کے کام ہوتے حضور خود کر لیا کرتے, بلکہ ازواج مطہرات کے ساتھ حضور کام کاج میں مدد دیتے اور ان کے ساتھ معاونت فرماتے. بلکہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن حضور گلی سے گزر رہے تھے اور میں ایک جانور کی کھال اتار رہا تھا, اور مجھے کھال اتارنے کا طریقہ نہیں تھا, مجبوراً مجھے کھال اتارنا پڑی. تو حضور گزرے تو مجھے دیکھا کہ معاذ بن جبل کو کھال اتارنا نہیں آ رہی, تو حضور رک گئے اور آقا کریم نے فرمایا معاذ ٹھہرو ذرا, میں تمہیں بتاتا ہوں کہ بکری کی کھال کیسے اتاری جاتی. اور آقا کریم آگے بڑھے اور حضور نے خود جو ہے وہ کھال اتاری, اور پھر مجھے فرمایا معاذ ایسے کھال اتارا کرتے ہیں. آج ہم اپنے بڑے پن کو اور اپنی عظمت کو اس انداز سے لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ ٹشو کا ایک ٹکڑا بھی نہیں پکڑ سکتے, اور وہ بھی پکڑانے کے لیے ہمارے پاس ایک خادم موجود ہوتا ہے. لیکن آقا کریم علیہ السلام کی زندگی اور حضور علیہ السلام کی سیرت کی سادگی کا حسن اور جمال یہ ہے کہ حضور اپنے کپڑوں کو خود مرمت کر لیتے ہیں اور اپنے دیگر کام خود کرتے ہیں اور بطیب خاطر کرتے ہیں, اور اس میں کوئی چیز اپنے لیے شرمندگی کی محسوس نہیں کرتے ہیں. حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ حضور علیہ السلام کے نواسے بھی ہیں, اور آقا کریم علیہ السلام کی صحابیت کا شرف بھی پایا ہے. کہتے ہیں کہ کانا یجلس علی الارض, حضور علیہ السلام کی سیرت یہ ہے کہ حضور زمین پہ بیٹھ جاتے تھے. زمین پر بیٹھنے میں حضور شرمندگی محسوس نہیں کیا کرتے تھے, اس کو اپنے سٹیٹس کے خلاف نہیں سمجھا کرتے تھے, زمین کے اوپر حضور بیٹھ جایا کرتے تھے. اور فرماتے ہیں وَيَطْعَمُ, اور زمین کے اوپر بیٹھ کر کے حضور علیہ السلام کھانا تناول فرمایا کرتے تھے. حضور کی عادت یہ تھی کہ آقا کریم جب بھی کھانا کھاتے تو حضور جھک کر کے کھانا کھاتے. فرماتے ہیں کہ میرے پاس ایک فرشتہ آیا جو کعبۃ اللہ کے صحن میں کھڑا تھا, اور اس کی کمر کعبۃ اللہ کی چھت کے برابر تھی, اتنا اس کا قد تھا. اور اس نے مجھے کہا کہ آپ اگر چاہیں تو آپ کو نبی اور بادشاہ بنا دیتے ہیں, اور آپ اگر چاہیں تو آپ کو عبد اور نبی بناتے ہیں. تو میں نے عرض کی کہ میں نبی اور عبد بننا چاہتا ہوں. تو جب یہ بات حضور نے کہی تو فرمایا عائشہ اگر میں نبی اور بادشاہ بنتا تو یہ جتنے بھی پہاڑ ہیں یہ سونا بن کے میرے ساتھ چلتے, لیکن میں نے اس بات کو اختیار نہیں کیا. اور اس کے بعد حضور علیہ السلام جب بھی کبھی کھانا کھاتے تو حضور جھک کر کے کھاتے, جس طرح مالک کی دہلیز سے خیرات ملتی ہے اور کوئی خادم اس کو جو ہے وہ شکرانے کے طور پہ جو ہے وہ انتہائی عجز کے ساتھ کھاتا ہے. ساری زندگی حضور نے کھاتے اور پیتے ہوئے تکیہ نہیں لگایا, ہاتھ میں پلیٹ پکڑ کے اکڑ کے یا ٹہل کر کے یا جو ہے وہ بالکل سیدھے ہو کے نہیں, تھوڑا سا جھک کر کے, بغیر تکیے کے حضور علیہ السلام کھانا کھانا پسند فرمایا کرتے تھے.